ان سے چند سوالات کرتے ہیں، اس کے بعد عوام سے بھی رائے لیں گے۔ تو سب سے پہلے تو جناب یہ بتائیں کہ اب وزیر اعظم بھی میاں والی سے تقریباً منتخب ہو چکے ہیں اور حرد العزیز عیسیٰ خیل کے لیڈر ببلی خان بھی منتخب ہو چکے ہیں، تو کیا امید کرتے ہیں آپ کے میڈیکل اور صحت کے شعبے میں یہ کتنے فائدہ مند ثابت ہوں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ببلی خان کوئی شک نہیں اس میں کہ وہ واقعی عوامی لیڈر ہیں اور حرد العزیز لیڈر ہیں۔ انشاءاللہ وزیر اعظم صاحب بھی ہمارے اپنے ضلع سے ہوں گے، تو ان کی سربراہی میں ہم کوشش کریں گے کہ اپنے مسائل ان تک پہنچائیں گے، اور انہوں نے ببلی خان نے وعدہ کیا ہے کہ سب سے زیادہ جو اہمیت دی جائے گی وہ صحت اور ایجوکیشن کو دی جائے گی۔ اس کے بعد سر، ضلع بھر میں لوگ مشکلات کا شکار ہیں اپ گریڈیشن اور رینوویشن کے سلسلے میں۔ بہت سے لوگ شکایت بھی کر رہے ہیں کہ ہاسپٹل میں ایک تو رینوویشن ہو رہی ہے، دوسرا ڈاکٹرز ٹائم نہیں دیتے، اس سلسلے میں آپ کیا کہیں گے؟ میں اس بات سے اتفاق نہیں کروں گا، ہمارے ڈاکٹرز باقاعدہ ٹائم دے رہے ہیں۔ اب تو اللہ کا شکر ہے ہمارے پاس کافی اسٹرینتھ ہے، ڈاکٹر، لیڈی ڈاکٹر، ایون اسپیشلسٹ موجود ہیں، اور ڈاکٹروں کا جو ٹائم ٹیبل ہوتا ہے وہ ایم ایس صاحب کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ میں اس سلسلے میں ایم ایس صاحب سے ضرور رابطہ کروں گا اور انشاءاللہ اس شکایت کو ہم ختم کر دیں گے۔ نیا پاکستان اور نئی حکومت جس طرح بنی ہے، تو کنسٹرکشن ٹھیکیدار یہی رہے گا، جس کی وجہ سے یہاں پہ کافی مسائل ہیں۔ اے سی اور ڈی سی صاحب نے بھی بعض اس کی سرزش کی ہے، کام سست کر رہا ہے، موقع نہیں دیتا، ٹائم نہیں دیتا، لیبر نہیں لگاتا، باقی اور بھی اس کے ایشو کافی چل رہے ہیں، تو آپ کیا کہتے ہیں اس سلسلے میں؟ ایکچولی جو ٹھیکیدار والا کام ہے اٹ از بیانڈ آور کمپیٹنسی، یہ جو مسئلہ ہوتا ہے یہ باقاعدہ طور پہ سیکٹری لیول پہ ہوگا، اور جو ہی نئی حکومت بنتی ہے ہم اس معاملے کو ببلی خان سے ٹیک اپ کریں گے، اور ان شاء اللہ ود ان 6 منتھ آئی ایشور یو کہ کمپلیٹ ہو جائے گا۔ پہلے کی نسبت اب آپ کے پاس اسٹاف زیادہ ہے، مسائل جوں کے توں ہیں، ڈاکٹر سے کیا آپ ڈاکٹر سے مطمئن ہیں، اور لیڈی ڈاکٹر کی وجہ سے بھی کافی مسائل ہیں، آپ کیا کہتے ہیں؟ یہ میرا سپروائزری رول ہے، میں ڈیوٹی ضرور، لیکن بیسیکلی یہ میں ایم ایس صاحب سے بات کروں گا کہ لوگ کو کیوں مطمئن نہیں ہو رہے۔ ہم کوشش کریں گے کہ ہماری بیسک پرابلم بھی یہی ہوگا کہ ہم لوگوں کو مطمئن کریں، لوگوں کو سروس دیں۔ ابھی ہم بات کر رہے تھے ڈی ایچ او عیسیٰ خیل ظفر کمال صاحب سے، دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو ان کے عزائم میں کامیاب کرے، اور ساتھ ہی ببلی خان جو کہ عیسیٰ خیل کا روشن مستقبل ہیں، اور جو بھی ان سے ہو سکتا ہے وہ بھی ڈاکٹر صاحب کی ہیلپ کریں۔ اس کے علاوہ ٹھیکیدار ان کے مسائل ہیں، جس طرح ڈاکٹر صاحب بھی کہہ رہے ہیں، کوشش کریں کہ اس ٹھیکیدار کو کسی طریقے سے بھی پابند کریں کہ یہ وقت پہ کام دے، تاکہ یہ جو لوگ زیر و خوار ہو رہے ہیں، مسائل بنے ہوئے ہیں، بہت زیادہ مسائل بنے ہوئے ہیں، اور اتنا بڑا ہاسپٹل ہے، اتنا بڑا سٹاف ہے، اس کے باوجود پرائیویٹ کلینکوں کو لوگ مزے لے رہے ہیں اور پرائیویٹ کلینک عیاشیاں کر رہے ہیں۔ اس سلسلے میں میری حکومت سے اور ببلی خان سے یہ بالکل ریکویسٹ ہے کہ وہ ہر طریقے سے اس کو آگے لے کے آئیں، اور اس ٹھیکیدار کے خلاف جتنی حد تک ہو سکتی ہے کارروائی بھی کریں۔ اور ظفر کمال صاحب سے ایک سوال اور ہے کہ جناب، میں نے یہ حلقہ احباب سے سنا ہے کہ آپ واپس یہاں پہ ایز اے ایم ایس تعینات ہو رہے ہیں، اس سلسلے میں آپ کیا کہیں گے؟ اس معاملے میں تو ابھی مجھے صحیح نہیں پتا، اگر گورنمنٹ مجھے بھیجے گی تو میں ضرور آؤں گا، میں گورنمنٹ کے آرڈرز کا پابند ہوں۔ بقایا جہاں تک آپ نے ٹھیکیدار کی بات کی ہے، تو میں ٹھیکیدار والا مسئلہ اپنے سی او سے بھی بات کروں گا، سی او ہیلتھ سے، اور ڈی سی صاحب کو بھی ریکویسٹ کروں گا، ان شاء اللہ میں اس کو ٹیک اپ کروں گا۔ بہت شکریہ سر، آپ نے وقت دیا۔ عامر نیازی، وفاق نیوز، عیسیٰ خیل۔